अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर की खबर और मैं हूं आपकी मेज़बान समीन नवाज। अपने आज के इस प्रोग्राम में हम जिस मौजू पर बात करेंगे यकीनन कराची की मौजूदा सूरत हाल की मुनासबत से वो मौजू है। और इस वक्त कराची में जिस तरह से हम देख रहे हैं कि हर सड़क तकरीबन तरक्याती कामों के नाम पर जिस टूट फूट का शिकार है, जिस खुदाई का वो मंजर पेश कर रही है, ये सड़कें खोद ज़रूर दी जाती हैं, रोड कटिंग के नाम पर फंड्स भी जारी कर दिए जाते हैं, लेकिन इन सड़कों की दोबारा तामीर होते हुए कम बेश ही नजर आता है। ऐसा ही एक खत लिखा है मेयर कराची ने वज़ीर बल्दियात सईद गनी को, और उन्होंने ये कहा है कि 10 अरब रुपए का रोड कटिंग के नाम पर जो फंड जारी हुआ है, आखिर वो कहां खर्च हुआ है, वो कहां गया है, किस मद में इस्तेमाल हुआ है, कुछ नजर नहीं आ रहा। क्योंकि मॉनसून के पहले स्पेल के दौरान जो खुदी हुई सड़कों की वजह से शहर का बुरा हाल हुआ है, मरकजी शाहराहें जिस वजह से हमने देखा कि पानी में कई फिट पानी की झील में या तालाब का मंजर पेश करती नजर आई है, ये सूरत हाल हुई है। ऐसा क्यों कर हुआ है? और अब भी मौजूदा सूरत हाल में भी जिस तरह से मॉनसून के दीगर 2 स्पेल्स अभी आने हैं, इस दौरान भी हालात मजीद नागुफ्ताबा हो सकते हैं, सूरत हाल खासी खराब हो सकती है, क्योंकि बेशतर सड़कें अभी भी खुदी हुई हैं और रोड कटिंग के नाम पर जिन सड़कों की खुदाई हुई थी उसके इस्तेमाल का जो फंड था वो उसके ऊपर नहीं लगा है। तो जो खुर्द बुर्द हुआ है या करप्शन की नजर हुआ है, इसका जवाब तलब किया गया है मेयर कराची की जानिब से, वजीर बल्दियात से। और अजब बात तो यह है कि मेयर कराची को ही नहीं पता कि ये जो फंड अरबों रुपए का है, 10 अरब रुपए जिसकी बताई जाती है कि ये इतनी बड़ी रकम थी, कहाँ खर्च हुई है उससे वो खुद ही लाइल्म है। और वो वजीर बल्दियात से मिन्नत समाजत पर आमादा नजर आते हैं और वो कहते हैं कि जी खुदारा इसका कुछ मालूम कर दीजिए कि ये फंड कहाँ गया। इस पर कुछ बातचीत करेंगे, साथ साथ हम कुछ बातचीत करेंगे इस वक्त चूंकि मानसून का मौसम है, बारिशों का मौसम है, और चूंकि नालों की सफाई के अहकाम 20 जून से जिसके दे दिए गए थे बल्दियाती हुकूमत की जानिब से, मेयर कराची की जानिब से, ताहाल मुकम्मल नहीं हो सके हैं। और नतीजतन हमने यही देखा कि पहली बारिश में नाले ओवरफ्लो कर गए, सड़कों पर बारिश का पानी तो था ही था, सीवरेज का पानी भी उसमें मिलकर मजीद गंदगी और ताफुन का एक माहौल खड़ा हो गया। तो ये तमाम तर इशूज़ हैं जो आज के इस प्रोग्राम में हम डिस्कस करने जाएंगे। मेहमानों से आपका तारुफ कराते चलूँ। हमारे साथ मौजूद हैं सिंध के साबिक सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जनाब रिजवान खानजादा साहब। आप 2005 में कराची में मेयर का इलेक्शन भी आज़ाद हैसियत से लड़ चुके हैं। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त कराची के बल्दियाती निज़ाम में भी मौजूद है और मुतादिद टाउन्स हैं जहाँ पर इनके चेयरमैन, यूसी चेयरमैन समेत वाइस चेयरमैन और काउंसलर्स मौजूद हैं। लिहाजा हम इनसे भी ये सवाल करेंगे कि आखिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बल्दियाती निज़ाम का हिस्सा रहते हुए इस शहर में कर क्या रही है और जो बल्दियाती मसाइल हैं वो हल क्यों नहीं हो पा रहे हैं। साथ साथ हमारे साथ मौजूद हैं जमात इस्लामी के रहनुमा हैं, जमात के कराची के अमीर हैं जनाब मुनम जफर साहब। उनसे भी हम कुछ बातचीत करेंगे कि जो मेयर ने वज़ीर बल्दियात को फंड के हवाले से खत लिखा है, इस पर उनकी क्या राय है, क्या ये कहते हैं। और साथ साथ कराची में जहां जहां जिन जिन टाउन्स में जमात इस्लामी के इस वक्त चेयरमैन मौजूद हैं, वहां की क्या सूरत हाल है और वहां के जो हालात हैं और वहां के जो अवाम है वो क्यों परेशानी से दो चार हैं, इस पर उनकी क्या राय है। और दीगर मेहमान भी इन्हें तमाम तर मौज़ूआत पर हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद होंगे। खानजादा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मुनम जफर साहब से हम गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहेंगे। बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त दिया प्रोग्राम के लिए। पहले तो इस पर थोड़ी रोशनी डाल दीजिएगा कि ये जो मेयर कराची ने 10 अरब के फंड के हवाले से खत लिखा है वजीर बल्दियात को कि जो रोड कटिंग के नाम पर जारी हुआ और फिर कहाँ गया कुछ पता नहीं, वो खुद इसकी तफ्तीश करवा रहे हैं वजीर बल्दियात से कि मालूम किया जाए कि ये पैसे कहाँ गए। तो ये क्या माजरा है? असल में मुर्तज़ा वहाब साहब को कुछ ड्रामे करने की आदत पड़ गई है। यही वजह है कि वो मुख्तलिफ ड्रामे करते हैं। ये पीपल्स पार्टी आपस में एक दूसरे को खत लिख रहे हैं, ये पिंग पोंग की गेंद बना दिया है। इनकी तरजीहात में कराची कहीं शामिल ही नहीं है। खुद ये कहते हैं कि गलियों और महलों में से की गलियां और सड़कों से हमारा कोई ताल्लुक नहीं है, हमारे पास तो बस बड़ी सड़कें हैं। भाई बात यह है कि आपका ताल्लुक ये है कि आप कराची से म्यूनिसिपल यूटिलिटी चार्जेस टैक्स तो वसूल करें इन्हीं गलियों और महलों में रहने वालों से, लेकिन आप ये स्टेटमेंट दे दें, स्वीपिंग स्टेटमेंट दे दें कि इन गलियों और मोहल्लों से हमारा कोई ताल्लुक नहीं है, यहाँ ये किसी और की जिम्मेदारी है। ये बात किसी तौर दुरुस्त नहीं है। पीपल्स पार्टी 17 साल से सूबे पे विराजमान है, इनकी तरजीह ही नहीं है। हमें ये बताया जाए कि जब पता था कि बारिशें होने वाली हैं, आपने 24 जून या 25 जून को ये कहा कि नालों की सफाई का काम शुरू हो रहा है, अगले दिन बारिश हो गई। बड़े बड़े शहर के जो नाले हैं वो नाले चौक हो जाते हैं, जिसके नतीजे में पानी बैक करता है और आबादियों के अंदर पानी भर जाता है। फ्लडिंग की सूरत पैदा हो जाती है, अर्बन फ्लडिंग की, जिसके नतीजे में कौन फेस करता है इसको? शहर कराची के रहने वाले लोग फेस कर रहे होते हैं। आप लोगों को ना पानी देने के लिए तैयार हैं, आप ना कराची वाटर एंड सीवरेज कॉर्पोरेशन की कारकर्दगी सबके सामने है। जिस तरह कराची वाटर एंड सीवरेज कॉर्पोरेशन ने इस शहर के लोगों को बदहाल किया हुआ है, सूरत हाल ये है कि 100 रुपए में से 80 रुपए ये लोग रिश्वत की नजर हो जाते हैं।
کرپشن کی نظر ہو جاتے ہیں. لگتے بمشکل 15 سے 20 روپے لگتے ہیں. یہ واٹر اینڈ سیویج کارپوریشن کا دفتر دھندے کا مرکز بن گیا ہے کہ جو نیچے سے لے کر اوپر تک. اور میں آپ کو بتاؤں کہ اس کے اندر پوری طرح MKM بھی انوالو ہے. یہ سارا مفادات کا کھیل ہے. یہ کراچی کو نہ پانی دینا جانتے ہیں. K4 منصوبہ بتائیں نا یہ سارے لوگ جو وفاق کے اندر شامل ہیں کہ 40 ارب روپے کا منصوبہ 3 ارب روپے دیے گئے, بجٹ منظور کر دیا گیا. کسی نے کوئی بات نہیں کی پانی کے مسئلے پہ کہ کم از کم وفاق کے اندر آواز اٹھاتے, کم از کم یہی کہہ دیتے کہ جناب ہم جو ہے وہ حکومت سے نکلنے کا الٹیمیٹم دیتے ہیں اگر کراچی کو پانی نہیں دیا گیا. تو یہ ساری صورتحال ہے جس کو کراچی انفراسٹرکچر تباہ حال ہے. گلیاں محلے سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں, ٹرانسپورٹ موجود نہیں ہے یہاں شہر کے اندر. یہ صورتحال ہے جس سے اس وقت شہر گزر رہا ہے. اور اگر کوئی چین کی بانسری بجا رہا ہے تو کہتے ہیں نا نہرو چین کی بانسری بجا رہا تھا. یہ صورتحال ہے پیپلز پارٹی کی کہ جس نے پورا شہر کھود کے ڈال دیا ہے. اور اس کے نتیجے میں آج صورتحال یہ ہے کہ بارش ہوتی ہے تو لوگ پریشان ہوتے ہیں. اللہ میاں کی رحمت ہے بارش, انہوں نے زحمت بنا دیا ہے. صحیح. خانزادہ صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. رضوان صاحب آپ بتائیے گا کہ یہ جو 10 کروڑ 10 ارب کی بات کر رہے ہیں اس وقت جو روڈ کٹنگ کے نام پر فنڈ جاری ہوا, اور پھر جس طرح سے پیپلز پارٹی نے جماعت اسلامی کو ان بارشوں کے دوران کرٹیسائز کیا ہے کہ جی سندھ میں کراچی میں بلدیاتی حکومت میں آپ اس سیٹ اپ کا حصہ ہیں, آپ کے اپنے ٹاؤنز کی کیا صورتحال تھی, تو یہ بلیم گیم تو چلتا ہی رہتا ہے. لیکن جو عوام کے ایشوز ہیں وہ تو ریزالو نہیں ہو پا رہے نا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. بہت شکریہ سمیر نواز صاحبہ. کراچی والے تو جب سے سفر کر رہے ہیں, جب سے یہ کراچی بنا ہے, یہ آج کی کہانی نہیں ہے. یہ بلدیاتی نظام زمانے سے چلتا ہوا آ رہا ہے. جتنی حکومتیں کراچی میں رہی سب نے یہی رونا رویا کہ جی سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں, گٹر ابل رہے ہیں, پارک نہیں ہیں بچوں کے لیے, پانی نہیں ہے, ڈیفینس کے اندر 15-15 20-20 کروڑ کے گھر ہیں, وہاں بھی ٹینکر ڈل رہے ہیں, کورنگی میں بھی ٹینکر ڈل رہے ہیں, سرجانی میں بھی ٹینکر ڈل رہے ہیں. یعنی ان ظالموں نے ڈیفینس والوں کو اور سرجانی والوں کو ایک پلیٹ فارم پہ کھڑا کر دیا. ان کا مقصد کیا ہے؟ آپ یہ دیکھیں کہ کراچی میں 246 UC چیئرمین ہیں پوری کراچی میں, 246 وائس چیئرمین ہیں, 984 کونسلر ہیں, 25 ٹاؤن چیئرمین ہیں. اس کے باوجود آپ کے وزیر بلدیات صاحب ہیں, اس کے بعد پھر میئر کراچی ہیں, میئر کراچی کے بعد سارا یہ نظام ہے. لیکن وہ بے اختیاری ہیں نا, وہ کہتے ہیں ان کے پاس کوئی چیز نہیں ہے ان کے کنٹرول. اختیار نہیں ہے تو پھر آپ کیا چاہ رہے ہیں؟ اگر 4 سال کے بعد میئر کراچی صاحب کہہ رہے ہیں کہ میرے پاس اختیار نہیں ہے, ٹاؤن چیئرمین صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی میرے پاس اختیار نہیں ہے, وزیر اعلیٰ صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی میرے پاس اختیار نہیں ہے, 3 ٹاؤن چیئرمین PTI کے ہیں وہ لاچار اور مظلوم بنے ہوئے ہیں, 5 ٹاؤن چیئرمین جماعت اسلامی کے ہیں وہ لاچار اور مظلوم بنے ہوئے ہیں, اور ہزاروں ارب کی کرپشن اس کراچی میں جو کرپشن ہو رہی ہے وہ 10 ارب روپے کی نہیں ہے. یہ جو خط لکھا ہے میئر کراچی نے, یہ انہوں نے غلط لکھا ہے. میئر کراچی صاحب, میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ کو یہ خط جو لکھنا چاہیے تھا وہ DG نیب سندھ کو لکھنا چاہیے تھا. آپ کو یہ خط جو ہے چیئرمین اینٹی کرپشن سندھ کو لکھنا چاہیے تھا, وزیر بلدیات صاحب کو نہیں لکھنا چاہیے تھا, کیونکہ وزیر بلدیات صاحب ہی اس کرپشن میں خود ملوث ہیں. کون انکوائری کرے گا؟ یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی 17 سالہ گورنمنٹ میں ٹاؤن چیئرمین کا فنڈ, UC چیئرمین کا فنڈ, کونسلر کا فنڈ, MPA کا فنڈ, وزیر کا فنڈ, مشیر کا فنڈ صرف ایک ہی شخص کے پاس ہے. اختیارات جو ہیں وہ بلاول ہاؤس کے پاس ہیں, وزیر اعلیٰ صاحب کے پاس بھی اختیار نہیں ہے. اب جس طرح میرے جماعت اسلامی کے دوست انم بھائی نے کہا کہ جی 80% کرپشن کی نظر یہ ہو جاتا ہے, تو اس کرپشن کے اندر پھر ٹاؤن چیئرمین بھی شامل ہیں. نہیں, وہ تو یہ کہتے ہیں کہ چونکہ فنڈز کی منتقلی نہیں ہوتی. نہیں جی, ایسا نہیں ہے. ہر ٹاؤن چیئرمین کو فنڈ دیا گیا ہے, چاہے وہ PTI کا ہو, چاہے وہ جماعت اسلامی کا ہو, چاہے وہ پیپلز پارٹی کا ہو. ہماری بد نصیبی یہ ہے کہ ہم جیتنے سے پہلے, الیکشن لڑنے سے پہلے بہت وعدے کرتے ہیں, اور جب ہم الیکشن جیت جاتے ہیں اور کرسی پر بیٹھ جاتے ہیں تو پھر جن لوگوں نے ہمیں ووٹ دیا ہوتا ہے ہم انہیں یہ بتاتے ہیں کہ جی ہمارے پاس کچھ نہیں ہے. جو لوگ ٹاؤن چیئرمین بنے
यूसी चेयरमैन बने, आप उनका चेयरमैन बनने से पहले, टाउन चेयरमैन बनने से पहले उनके असासों की तहकीकात कर लें, आपको पता चल जाएगा कि उन्होंने क्या किया। बरी जुम्मा नहीं हो सकती, ना पीटीआई हो सकती है, ना जमात इस्लामी हो सकती है, ना पीपल्स पार्टी हो सकती है। मैं तो ये कहता हूं कि अगर हमारा भी कोई टाउन चेयरमैन या यूसी चेयरमैन या काउंसलर या एमपीए करप्शन के अंदर मुलविस है तो हम अपने आप को सबसे पहले पेश करते हैं। मैं दावा करता हूं डीजी नैब सिंध से, मैं चेयरमैन एंटी करप्शन से दावा करता हूं कि आप एक करप्शन निकाल के दिखाएं हमारे किसी टाउन चेयरमैन की, एक करप्शन निकाल के दिखाएं। इमरान खान साहब का बात ही यही है, आज 14 जमातें एक तरफ हैं और इमरान खान साहब जेल में हैं। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि उन्होंने कंप्रोमाइज नहीं किया इस करप्शन। नहीं, मसला तो यही है ना कि करप्शन हो रही है, ये सबको पता है कि हो रही है, लेकिन इसको कंट्रोल किस तरह से किया जाए और इस पर काबू क्यों नहीं पाया जा रहा है, इसका तमाम तर इशू है और इसी का हम जवाब लेने के लिए बैठे हैं। मैं आपसे यही फरमा रहा हूं कि निजाम को बदलने की जरूरत है, ये चेहरे ना बदलें। चेहरे बदलने से कुछ नहीं होगा। 75 सालों से इस कराची के अंदर चेहरे बदले जा रहे हैं, इस सिंध में, इस पाकिस्तान में चेहरे बदले जा रहे हैं। कोई पीपल्स पार्टी छोड़ता है पीटीआई में आता है, कोई पीटीआई छोड़ता है नून लीग में चला जाता है, कोई एमक्यूएम छोड़ता है पीपल्स पार्टी में आ जाता है, लेकिन लोग तो वही हैं, निजाम तो वही है। और सरकारी इदारे, जो हमारे सरकारी इदारे हैं जिन्हें करप्शन रोकनी चाहिए थी, ये करप्शन रोकने वाले खुद करप्शन में शामिल हो गए। हमारी बदनसीबी ये है। एक अहम पॉइंट है कि जो करप्शन रोकने वाले हैं, एक काउंसलर, एक वाइस चेयरमैन, एक टाउन चेयरमैन, चाहे वो किसी भी पार्टी का हो, वो जिम्मेदार है। सही, वो जिम्मेदार है, वो बरी जुम्मा नहीं हो सकता। किसी भी चीज से आप जिम्मेदार हैं, आपने वोट लिया है। अगर आप नहीं कर सकते तो आपको 4 साल हो गए हैं, आपको इस्तीफा देना चाहिए था कि हम मजबूर हैं, हम लाचार हैं, हम कमजोर हैं, हम नहीं कर सकते। मुनम साहब, ये बताइए कि ये जो टाउन म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशंस के फंड्स के हवाले से बात की जा रही है कि जी बहाली के फंड्स मिले हैं, जमात इस्लामी के भी जो चेयरमैन से जो टाउन्स आपके पास मौजूद हैं उनको भी फंड्स तमाम तर दिए गए हैं, तो फिर जिन नहीं, ये किस चीज की, देखें इसमें आप ये जरा ये इसमें ये वो कर लें, क्लैरिफाई कर लें कि जमात इस्लामी के 9 टाउन है, पहले ये क्लियर करें, बिल्कुल क्लियर रखें। ठीक है। दूसरी बात ये है कि जमात इस्लामी के जो 3 टाउन हैं, मॉडल टाउन, नई कराची टाउन और नॉर्थ नाजाबाद टाउन, इन 3 टाउन्स को एसएसडीसी ने रोड कटिंग की मद में पैसे दिए हैं और ये काम शुरू हुआ है 6 महीने पहले। एक काम की डेडलाइन 31 जुलाई है, एक काम की डेडलाइन 30 अगस्त है। अब आप मुझे बताइए, बारिश में क्या सड़कें बनाई जाएंगी? जब काम खत्म होगा उसी वक्त सड़कें बनाई जाएंगी। और मैं पूरी श्योरिटी के साथ कहता हूं कि जमात इस्लामी की जो टाउन है, वहां हमारी टीम ने जितनी मेहनत के साथ इस उजड़े कराची के अंदर, इस तबाहाल कराची के अंदर हमारी टीम ने खिदमत की है। इंशाअल्लाह ताला सड़कें भी बनाएंगे, गलियों में पेवर ब्लॉक भी लगाएंगे। और ये कुछ और लोग होंगे कि जो कराची के लिए दावे करते रहे, वादे करते रहे। किसी ने कहा कि जी कराची को 2017 में अगस्त के महीने में 25 अरब रुपए कहा गया कि हम कराची को जो है वो दे रहे हैं। फिर कहा गया कि जनाब हम कराची के लिए 162 अरब रुपए का जो है वो ऐलान कर दिया गया। फिर 2020 में कराची के लिए 1100 अरब रुपए के पैकेजेस का ऐलान कर दिया गया। ये सिर्फ कराची के नाम पर ये धोखा देते रहे। कराची को कोई पैकेज नहीं मिला। अल्हम्दुलिल्लाह जमात इस्लामी के सारे टाउन चेयरमैन, सारे यूसी चेयरमैन खिदमत कर रहे हैं अवाम की। कराची के अवाम कल भी हमारे साथ थे, अल्हम्दुलिल्लाह आज भी खड़े हैं। और जमात इस्लामी अपने टाउन्स के अंदर खिदमत के जरिए बात साबित करेगी। सड़कें भी बनेंगी इन टाउन्स के अंदर और साथ साथ यूसी के अंदर भी इंशाअल्लाह ताला काम हो रहा है और मजीद काम नजर आएगा। चाहे वो पार्कों की डेवलपमेंट हो या फिर इन गलियों और महलों के अंदर के साथ साथ हमने यहाँ इनको रोशन करने का मामला हो, खेलों के मैदान जो है उनको बनाने का मामला हो। अल्हम्दुलिल्लाह जमात इस्लामी ने ये सारा काम किया है। ये रिश्वत, ये झूठ, ये दगाबाजी, ये झूठे वादे, ये पीपल्स पार्टी को मुबारक हो, ये एमक्यूएम को मुबारक हो कि जिसने 40 साल के अंदर इस शहर कराची की नस्ल को तबाह किया है। ये पीपल्स पार्टी को मुबारक हो। ये सारी चीजें, ये करप्शन, लूटमार, दगाबाजी, झूठ, और इन लोगों ने 17 साल के अंदर जो शहर का हशर किया है, शहर का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर खोद के डाल दिया है। ये सारे लोग जिम्मेदार हैं। और ये सिर्फ पिंग पोंग बनाया हुआ है, यहाँ से खत लिखो, उधर खत लिख दिया, इधर से वहां से इधर खत आ गया। ये तो खुद जवाब दें। मुझे बताएं मुर्तजा वहाब साहब पूछ किससे रहे हैं, खत किसको लिख रहे हैं? यही सवाल मैं आपसे करने वाली थी। सईद गनी साहब की नाक के नीचे कैनिस्टर टाउन में उनके भाई जो करप्शन कर रहे हैं, सईद गनी साहब जवाब दें हमें। करीमाबाद के अंडरपास का
کہ جو 1.35 ارب روپے میں بننا تھا آج 3.81 ارب روپے اس کی کاسٹ آ گئی ہے. 2 سال مکمل ہو گئے, بننے کا نام نہیں لے رہا. ہمیں بتائیں شرجیل میمن صاحب, ریڈ لائن کیوں نہیں بن رہی؟ 504 ملین US ڈالر کا پروجیکٹ تھا, 700 ملین US ڈالر کا پروجیکٹ بن گیا, پہنچ گیا ہے یہ. لیکن لوگوں کی زندگیوں سے کھیلو, لوگوں کو کچھ نہ دو, نہ ٹرانسپورٹ دو, نہ انفراسٹرکچر دو, اور آپس میں کھیلتے رہو, خط و کتابت کرتے رہو اسی طرح, اور شہر کو کچھ نہ دو, موضوعات تبدیل کرنے کی کوشش کرو. نہیں, لیکن یہ جو بات ہو رہی ہے کہ جی اس وقت چہرے بدلنے سے مسئلے حل نہیں ہو رہے, جب تک نظام میں تبدیلی نہیں آئے گی, جب تک نیا نظام نہیں آئے گا, یا یہ جو تمام تر پرانے کون سا نیا نظام, یہ بتائیے ذرا. یہ موصوف بات کر رہے تھے نیا نظام کی بات کریے کہ کون سا نیا نظام ایسا جس کی آپ بات کر رہے ہیں. ہم تو خود بات کرتے ہیں کہ بھائی چہرے نہیں, نظام کو بدلو. یہ جھوٹ کا نظام, یہ ظلم کا نظام, یہ وڈیرا شاہی, یہ لوگوں کا گردنوں پہ مسلط ہونا, لوگوں کو غلام بنانا, یہی وتیرہ ہے جو پیپلز پارٹی نے اختیار کیا ہوا ہے. جس طرح اندرون سندھ لوگوں کو غلام بنا کے رکھا ہوا ہے, نہ لوگوں کو تعلیم دیتے ہیں, نہ لوگوں کو صحت دیتے ہیں. ہم تو کراچی کی بات کر رہے ہیں, کراچی میں رہتے ہیں. آپ لاڑکانہ کو دیکھ لیجئے, جیک آباد کو دیکھ لیجئے, سندھ کے دیگر شہروں کو دیکھ لیجئے. کہیں کچے کے ڈاکو ہیں, کہیں پکے کے ڈاکو ہیں, لیکن آپ نے شہر کو کچھ نہیں دیا, نہ ملک آپ نے صوبے کو کچھ دیا ہے. اور کر کیا رہے ہیں آپ اس شہر کے ساتھ؟ شہر کے KMC کے بجٹ میں پیپلز پارٹی نے کتنا شیئر ڈالا ہے صوبائی حکومت نے؟ 33 ارب روپے دیے ہیں انہوں نے, 33 ارب 44 کروڑ روپے دیے ہیں. 1.1% شیئر ہے اس شہر کا. آپ نے جو بجٹ میں دیا ہے پورے صوبے کے 3451 ارب کے بجٹ میں کراچی کا شیئر 33 ارب 44 کروڑ روپے ہے. یہ پیپلز پارٹی کر رہی ہے شہر کے ساتھ. صحیح. تو منم صاحب یہ مجھے بتا دیجئے کہ اس وقت جو صورتحال ہے, جس طرح سے ہم بات کر رہے ہیں کہ جی روڈ کٹنگ کی وجہ سے سڑکیں تباہی کا شکار ہیں, مونسون کا یہ سیزن چل ہی رہا ہے, نالوں کی صفائی نہیں ہو سکی ہے, بارش کا پانی ہے, سیوریج کا پانی ہے, کھودی ہوئی سڑکیں, یہ ایشوز کب تک اسی طرح سے چلتے رہیں گے؟ یہ ایشوز جب تک رہیں گے جب تک پیپلز پارٹی اپنا مائنڈ سیٹ تبدیل نہیں کرے گی. 18ویں ترمیم کے بعد انہوں نے کہا کہ اختیارات پچھلی سطح پہ دینا چاہیے. یہ جمہوریت کی بات کرتے ہیں, جعلی لوگ ہیں. یہ جمہوریت عموریت کچھ نہیں ہے, وصیت اور وراثت پہ چلنے والے لوگ ہیں. یہ انہوں نے 18ویں ترمیم کے بعد صحت کا شعبہ, تعلیم کا شعبہ, اسی طرح بلدیات کا شعبہ مل گیا صوبائی حکومت کو. پیسے بنا رہے ہیں, فنڈ آ رہے ہیں, فورن فنڈنگ ان کے بجٹ میں 34.5% فورن فنڈنگ ہے, جس کا سود جو ہے وہ اس قوم کے بچے ادا کریں گے, آنے والی نسل ادا کرے گی اس کا سود کی شکل کے اندر. یہ صوبائی بجٹ کا حصہ ہے. ایسے کے اندر جو صورتحال ہے, صورتحال کے اندر ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ یہ کام ہر سرمائی کے اندر یہ کام ہوتا کہ نالوں کی صفائی کی جاتی. نالوں کے لیے آپ کو 60 کروڑ روپے ملے. آپ یہ رقم چلیں آپ جماعت اسلامی کو چھوڑ دیجئے, پیپلز پارٹی کے ٹاؤن چیئرمین کو دے دیجئے. آپ تو ان پر بھی اعتماد کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں, آپ ان کو بھی اختیار دینے کے لیے تیار نہیں ہیں. آپ نہ کچرا اٹھانے کا اختیار دیتے ہیں, نہ آپ لوگوں کو واٹر اینڈ سیویج کے لیے. کہیں کوارڈینیشن نہیں ہے ٹاؤن اور واٹر اینڈ سیویج کارپوریشن کے درمیان. چیئرمین کون ہے؟ مرسا آباد صاحب ہیں. ADA کا کون ہے؟ جناب سعید غنی صاحب ہیں. بلدیات سے کون ہے؟ یہی جناب سعید غنی صاحب ہیں. ٹرانسپورٹ کے کون ہیں؟ شرجیل میمن صاحب ہیں. ان سب کی کارکردگی اٹھا کے دیکھ لیجئے, یہی لوگ نظر آتے ہیں. وزیر اعلیٰ صاحب کے دائیں بائیں یہی لوگ ہوتے ہیں جو سنہرے خواب دکھاتے ہیں لوگوں کو, لیکن کراچی کے لوگوں کو ریلیف دینے کے لیے تیار نہیں ہے. کراچی شہر کے اندر اس وقت 300 بسیں چل رہی ہیں پبلک سیکٹر کی, کوئی جواب دینے کے لیے تیار ہے. اور ہمیں خوشخبری سنائی دی جاتی ہے کہ جناب 50 بسیں آ رہی ہیں. وہ جی EV بسیں ہوں گی, EV ٹیکسیز ہوں گی, اور بسیں لائی جائیں گی 50 بسیں, اور جب 50 آ جائیں گی تو مزید 100 لے کر آئے جائیں گے. ارے بھائی شہر کو کم از کم 10,000 بسوں کی فوری ضرورت ہے, آپ نے 300 بسیں دینی ہے. یہ صورتحال ہے جس کا شکار یہ شہر ہے. لیکن جماعت اسلامی شہریوں کے ساتھ کھڑی ہے, عوام کے ساتھ موجود ہے. شہر کا مستقبل کے لیے لڑتے رہیں گے, شہریوں کے لیے لڑتے رہیں گے. اور ہم بات نہیں کر رہے اس بات کی, اختیارات اور وسائل جتنے ہیں الحمدللہ ہمارے ٹاؤن چیئرمین, وائس چیئرمین, UC چیئرمین کام کر رہے ہیں, اس سے بڑھ کر کام کریں گے. لیکن ان ظالموں سے اختیار چھیننے کے لیے جنگ کرتے رہیں گے. عدالتی جنگ بھی ہوگی, اسی طرح آئین کا راستہ بھی اختیار کریں گے, اسی طرح گلیوں میں محلوں میں دھرنا دینا ہوگا دھرنا بھی دیں گے, احتجاج کرنا ہوگا احتجاج بھی کریں گے. صحیح. رضوان صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت فوری طور پہ جس طرح سے موسم برسات چل رہا ہے اور مونسون کے 2 اسپیز ابھی مزید ہونے, اس وقت بھی شہر میں بارش کا سلسلہ جاری ہے, فوری طور پر عوامی تحفظ یا سہولت کے لیے کس طرح کے اقدامات کیے جا سکتے ہیں؟ دیکھیں جی, ابھی جو جماعت اسلامی کے دوست نے یہ کہا کہ جی روڈیں سڑکیں بنائیں گے, اب کیا بنائیں گے آپ؟ 4 سال گزر گئے, پیور بلاک آپ کو 4 سال پہلے لگانے چاہیے تھے, سڑکیں آپ کو 4 سال میں بنانی چاہیے تھی, بارشیں تو ابھی ہو رہی ہیں. اب آپ کہیں کہ جی ایک روڈ پہ ہم بیٹھے ہیں اور اچانک بارش ہو جاتی ہے, آپ کیا کر سکتے ہیں؟ کچھ بھی نہیں کر سکتے.
آپ کے 4 سال کے اندر نالے صاف نہیں ہوئے کراچی کے، آپ کے 4 سال میں گلیوں کے گٹر صاف نہیں ہوئے جس کو وینچنگ کہتے ہیں، وہ گٹر پورے صاف کیے جاتے ہیں، وہ آپ نے نہیں کیے۔ اس کے بعد آپ کے روڈ جو ہیں وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئے۔ 10 ارب روپے جو آپ کو ملے کراچی کے اندر یہ اس کے فنڈنگ کے حوالے سے، اس کا کوئی عطا پتہ نہیں ہے آپ کے پاس۔ وہ کہہ رہے جی چونکہ ابھی مدت باقی ہے، اب آپ یہ مجھے بتائیں کہ کون سی مدت باقی ہے نا کسی کے پاس۔ میں خالی جماعت اسلامی کی بات نہیں کر رہا، میں پی ٹی آئی کی بات نہیں کر رہا، میں تو ایک بالکل مکمل یہ بات کر رہا ہوں کہ یہ 4 سال کے اندر نہ پیور بلاک لگا سکیں، نہ یہ روڈ بنا سکیں، نہ یہ اس کی نالوں کی صفائی کر سکیں، نہ ہی یہ اپنے علاقوں کی، جو علاقوں میں گٹر ہوتے ہیں علاقے کے اندر گلیوں کے اندر، اس کی وینچنگ کر سکیں۔ بڑے نالے تو بہت دور کی بات ہے۔ میئر کراچی، ٹاؤن چیئرمینوں نے کیا کیا ہے یہاں پر، یہاں کے یو سی چیئرمینوں نے کیا کیا ہے، یہاں کے کونسلر کیا کر رہے ہیں، آپ وہ کہہ رہے ہیں اختیارات کی جنگ لڑ رہے ہیں، جتنے سر وہ اختیارات کی جنگ تو ہم 75 سال سے لڑ رہے ہیں یہاں پر، لیکن اختیارات کی جنگ 4 سال ہو گئے۔ 4 سال کے اندر کوئی کراچی کا ایک ٹاؤن بتا دیں جس کو ایک ماڈل ٹاؤن ہم کہہ سکیں، جس طرح وہ ماڈل پولیس اسٹیشن بناتے ہیں نا، جیسے بناتے ہیں، کراچی کا ایک ٹاؤن بتا دیں ہم۔ مسئلہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کی جو کرپشن ہے، پیپلز پارٹی کی جو مافیا ہے، جو ادارے ہیں، جو بیوروکریسی ہے، اس نے سب کو شامل کر لیا۔ سب جگہ پنجے گاڑے ہوئے، سب جگہ پنجے گاڑے ہوئے، مجبور کر دیتے ہیں وہ آپ کو ساتھ ملانے کے لیے، یعنی آپ سسٹم کا حصہ بن جاتے ہیں۔ معذرت کے ساتھ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ سارے سسٹم کا حصہ بن گئے ہیں، ان کی مجبوری بن چکی ہے سسٹم کا حصہ بننا۔ اب میں یہ بار بار کیوں کہتا ہوں کہ جی صحیح ہے، آپ سارے ایماندار ہیں، آپ پیپلز پارٹی بھی، پی ٹی آئی بھی، جماعت اسلامی بھی، اور سارے ٹاؤن چیئرمین، میئر، وزیر، یہ سارے ایماندار ہیں، تو کراچی کا یہ حال کیوں ہے بھائی؟ کراچی کی گلیوں کا یہ حال کیوں ہے بھائی؟ ناظم آباد کا بھی یہی حال ہے، صدر کا بھی یہی حال ہے، سرجانی کا یہ حال ہے، اورنگی کا یہ حال ہے، کورنگی کا یہ حال ہے، چنیسر گوڑ کا یہ حال ہے، منی کا کوئی ایک ٹاؤن یعنی 25 ٹاؤن چیئرمین مجھے بتا دیں کہ ہم نے ایک ٹاؤن جو ہے اس کو ماڈل ٹاؤن بنایا ہے، چاہے وہ کسی بھی پارٹی کا ہو۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ بیوروکریسی پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس ہے، اور مجبوری میں یہ ان کا حصہ بن چکے ہیں۔ یہ ایک دوسرے کے چیئرمین کو، ٹاؤن چیئرمین کو، کونسلرز کو بلیک میل کرتے ہیں، اس کے بعد وہ مجبور ہو جاتے ہیں ان کی پالیسی کا حصہ بننے میں۔ اختیارات میئر کراچی کے بعد اگر اختیارات نہیں ہیں تو یہ خط انہوں نے 4 سال پہلے کیوں نہیں لکھ دیا؟ بالکل یہ خط ان کو 4 سال پہلے لکھنا چاہیے نہیں، وہ تو وزیر اعظم سے بھی کراچی کے لیے فنڈ مانگنے کی بات سر وزیر اعظم کو چھوڑو، وزیر اعظم کو چھوڑ دیں، آپ وزیر اعظم کی بات نہ کریں۔ وزیر اعلیٰ نے جو فنڈ دیا، جو آپ کا بجٹ ابھی 55 ارب روپے کا جو میئر کراچی صاحب نے یہ بجٹ پاس کروایا ہے 55 ارب کا، تو آخر اس 4 سال کے اندر 50 200 ارب تو ہوئے نا، تو میئر کراچی کے وہ 200 ارب کہاں گئے؟ وہ ٹاؤن چیئرمینز کو جو فنڈ ملا اس 4 سال میں وہ کہاں گیا؟ یو سی چیئرمینز کو جو فنڈ ملا وہ کہاں گیا؟ وزیر بلدیات کو جو فنڈ ملا وہ کہاں چلا گیا؟ آپ یہ دیکھیں نا کہ ایک چیز تو نظر آئے، کوئی ایک روڈ تو نظر آ جائے، ہم اس میں خوش ہو جائیں گے۔ کوئی ایک مسئلہ ایسا عوامی نظر آ جائے کہ جی آپ نے گیس کی فراہمی، آپ نے پانی کی فراہمی، آپ نے سیوریج کے ایشوز، میری موٹر سائیکل، میرے بچے، میرے لوگ، میرے کراچی کے شہری ایک بتا دیں کہ جی ہم یہاں بہت خوش ہیں، یہاں پانی آتا ہے، یہاں پر لوڈ شیڈنگ نہیں ہوتی، یہاں پر پارک ہیں، یہاں پر ڈکیتی نہیں ہوتی، یہاں پر ہم بڑے مزے میں گزرتے ہیں، یہاں پر واک کرتے ہیں، یہاں پر گٹر نہیں ابل رہے، یہاں بارشوں میں جو ہے وہ گاڑیاں ڈوبی نہیں جاتی۔ کوئی ایک ٹاؤن ایسا بتا دیں۔ ہم تو مطلب ایک مایوسی کی طرف جا رہے ہیں۔ لڑنے کو تو ہم بھی لڑیں گے، باتیں کرنے کو تو ہم بھی کریں گے، ہم جنگ بھی کریں گے، ہم دھرنے بھی دیں گے، ہم سارے کام کریں گے۔ او بھائی ہم 75 سال سے یہ سارے کام کرتے ہوئے آ رہے ہیں، ہم دیکھتے ہوئے آ رہے ہیں۔ ہم نے ضیاء الحق کا دور دیکھا، ہم نے مشرف کا دور دیکھا، ہم نے ایم کیو ایم کا دور دیکھا، ہم نے پی ٹی آئی کا دور بھی دیکھ لیا۔ حالانکہ پی ٹی آئی کے پاس یہاں گورنمنٹ نہیں تھی، وزیر اعظم صاحب تھے، 11 ارب روپے کراچی کو دیے گئے، ایم این اے کو دیے گئے، اب انہوں نے کہاں خرچ کیے، یہ کیے وہ کیے، وہ آپس میں ہی اسٹوریاں چل رہی ہیں۔ لیکن سفر کس نے کیا؟ سفر کیا کراچی نے، کراچی کے شہریوں نے سفر کیا، جنہوں نے ووٹ دیا، چاہے وہ ووٹ جماعت اسلامی کو دیا گیا، چاہے وہ ووٹ پیپلز پارٹی کو دیا گیا، چاہے وہ ووٹ پی ٹی آئی کو دیا گیا، لیکن سفر تو میرے شہر کا بچہ کر رہا ہے، میری بہن کر رہی ہے، میری ماں کر رہی ہے، میرے بزرگ کر رہے ہیں، وہی شہر سفر کر رہا ہے۔ پنزادہ صاحب جس طرح بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ ایک دن میں ایف بی آر نے تاریخی ٹیکس جو کلیکٹ کیا ہے اربوں ہزاروں کھربوں روپے کا،
हजारों 1 खरब से जायद का टैक्स एक दिन में हजारों FDR अरब में। टैक्स देने वाला शहर, उसके शहरी सफर कर रहे हैं, बाकी सब मजे कर रहे हैं। सही, एक ब्रेक लेते हैं जी। ब्रेक के लिए कहा जा रहा है वापस आएंगे तो कुछ मजीद इस पर गुफ्तगू करेंगे। मुनम जफर साहब हमारे साथ मौजूद थे, अमीर कराची जमात इस्लामी के, बहुत शुक्रिया आपका। कुछ दीगर मेहमान भी हमें ज्वाइन करेंगे एक मुख्तसर से वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहेंगे। कुछ बात हो रही है कराची की टूटी सड़कों और तरक्याती कामों के नाम पर मुस्तकिल बर्बादी के हवाले से कि शहरी जिसकी वजह से मसाइल से दो चार हैं, और रोड कटिंग के जिस फंड की तहकीक का मुतालबा किया है मेयर कराची ने, वज़ीर बल्दियात को ख़त लिखकर, इस पर हम कुछ बातचीत कर रहे हैं। सीनियर तज्ज़ियाकार और सहाफ़ी फरीद आलम इस वक्त हमें ज्वाइन कर चुके हैं, उनसे भी गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। बहुत शुक्रिया फरीद साहब, आपने वक्त दिया। ये बता दीजिए कि ये जो ख़त लिखा गया है मेयर की जानिब से और कहा जा रहा है कि जी आपस में ही एक दूसरे को ख़तों किताबत हो रही है, तो समझ से बाहर है कि ऐसा क्यों है? पीपल्स पार्टी अपने मेयर पर एतमाद शायद नहीं करती कि उनको इख्तियार मुंतकिल नहीं किया जा रहा, मेयर को पता नहीं है कि 10 अरब का फंड कहाँ चला गया। ये क्या चल रहा है कराची में और आखिर कब तक इसी तरह चलता रहेगा? जी देखें, जो खत मेयर कराची ने वजीर बल्दियात सिंह सईद गनी साहब को लिखा है, उस खत के अंदर मेयर कराची ने पहले तो किसी पे भी करप्शन का कोई इल्जाम नहीं लगाया है। मेयर कराची ने ये कहा है कि जो कराची के रिहायशी इलाके हैं, जो 25 टाउन हैं, वो अपना काम नहीं कर रहे, जिसकी वजह से शहरियों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। बरसात हो या बरसात के बाद शहरियों ने बड़ी अजियत उठाई है। इस चीज को देखा जाए और टाउन्स को पाबंद किया जाए कि वो अपने अपने हुदूद में अपनी जो तरक्याती काम है, जो टूट फूट है, जो मरम्मत है, उसको मुकम्मल कराएं ताकि लोगों को सहूलत मैसर आ सके। अच्छा, मेयर कराची ने उस खत में किसी भी टाउन को टारगेट नहीं किया है। मेयर कराची ने 25 के 25 टाउनों को के हवाले से सईद गनी साहब को ये खत लिखा है। उसमें चनेसर टाउन भी आता है, उसमें सोराबगोट टाउन भी आता है, उसके अंदर औरंगी टाउन भी आता है, न्यू कराची टाउन भी आता है, नॉर्थ नाजमाबाद टाउन भी आता है, शाह फैसल टाउन भी आता है, सदर टाउन भी आता है। तमाम टाउन इसमें शामिल हैं। सूरत हाल की बात यह करते हैं अगर हम कराची की, तो गुज़िश्ता 15 साल से इस कराची में कोई तरक्याती काम नहीं हुआ, जिसकी वजह से आज कराची, जो आज से 20 साल पहले रोशनियों का शहर कहलाता था, आज खंडरात का मंजर पेश कर रहा है, अंधेरे का मंजर पेश कर रहा है। लोगों को कोई सहूलियात यहाँ पर मैसर नहीं आई है। यही सब वजूहात हैं जिसकी वजह से लोग आज एक दूसरे से सवाल कर रहे हैं कि मजीद हमारा मुस्तकबिल क्या होगा, क्योंकि शहर हर गुजरते दिन के साथ तबाही के ढाने। अच्छा, लेकिन हैरत तो उस वक्त होती है कि जब खुद सूबाई सीनियर सूबाई वजीर इस तरह का बयान देते नजर आए कि जी अगर कराची इतना ही तबाहाली का शिकार है, इतने ही बुरे हालात हैं यहाँ के लोगों के लिए, तो एक बड़ी तादाद लोगों की क्यों हिजरत करके कराची का रुख करती है? तो फिर ऐसे जवाब दिए जाते हैं हुकूमत की जानिब से। देखो, वो तो जवाब ही बिल्कुल ही, उनका जवाब जो है मेरी भी समझ से बाहर कर है। कराची लोग आ रहे हैं रोजगार की तलाश में, कराची लोग आते हैं रोजगार की तलाश में। कराची लोग शौक से नहीं आ रहे। लोग यहाँ पर, अगर आप उनको वहाँ पर रोजगार दे देंगे तो कोई भी नहीं है जो इतना दूर अपना शहर, अपना मोहल्ला छोड़ के आएगा। अगर जो लोग यहाँ पर आ रहे हैं, आके बामुश्किल वो गुजारा कर रहे हैं यहाँ पर, तो ये तो आप उन लोगों से पूछेंगे वो यहाँ पर क्यों आ रहे हैं जब कोई सहूलत मैसर नहीं है। सहूलत की बात है, सहूलियात सबसे पहले बताते हैं वहाँ के मुकामी लोग के, उनको सहूलियात क्या गवर्नमेंट की जानिब से दी जा रही है। मुकामी लोगों से पूछा जाता है, मेहमानों से नहीं पूछा जाता। या लोग वहाँ पर जो रोजगार करने के लिए आ रहे हैं उनसे नहीं पूछा जाता। अगर मैं आज यहाँ से बाहर किसी मुल्क चला जाता हूँ नौकरी करने के लिए, तो मुझे वहाँ पर नहीं पूछा जाएगा सहूलियात क्या मिल रही है। वहाँ की जो सिविक एडमिनिस्ट्रेशन होगी, जो मेट्रोपॉलिटन एडमिनिस्ट्रेशन होगी, वो अपने शहरियों को सहूलियत देगी। लोग हर मुल्क में आते हैं, हर शहर में आते हैं, काम करने के लिए आते हैं, और जोक आ रहे हैं, इसलिए आ रहे हैं कि उनको यहाँ पर कारोबार मिल रहा है, उनको यहाँ पर काम करने के मौके मिल रहे हैं। लेकिन जिस सूरत हाल में इस वक्त कराची के लोग गिरफ्तार हैं, यहाँ पर जो सूरत हाल है, जो कारोबार की सूरत हाल है, जो रिहायशी इलाकों की सूरत हाल है, जो सड़कों की सूरत हाल है, वो इंतहाई बोसीदा हो गई है। उसकी बड़ी वजह यही है कि सिंध हुकूमत की जानिब से केएमसी समेत किसी भी बल्दियाती इदारे के साथ कोई ताउन किया ही नहीं जा रहा। सईद गनी साहब अपनी एक लॉबी लेके चल रहे हैं, मेयर कराची कोशिश करते हैं शहर को सही कर दूं, उधर से वजारत बल्दियात जो उनके साथ ताउन नहीं करती, क्योंकि वजारत बल्दियात सईद गनी के मातहत है बराह रास्त, मेयर कराची की नहीं आती। मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन जो है मेयर कराची के बिल्कुल इख्तियार के अंदर है, तो ये इख्तियारात की खींचातानी है। मेयर कराची के पास तमाम इख्तियारात मौजूद है। इस वक्त कराची का जो मेयर है भरपूर इख्तियारात के साथ बैठा हुआ है, उसके पास इख्तियारात है। हाँ, अगर हम अब टाउन की बात करें तो टाउन कराची के 9 टाउन है जमात इस्लामी के पास। जमात इस्लामी को सिंध हुकूमत की जानिब से जो टाउन है उनके पास, उनको तरक्याती फंड नहीं दिया जा रहा।
10 अरब रुपए की बाजगश से 11 अरब 98 करोड़ 31,809 रुपए जो है सुई सदरन की जानिब से सड़कों की कटाई की मद में मुख्तलिफ टाउन्स को अदा किए गए। लेकिन वो काम जैसे मुनीम जफर साहब ने बताया वो काम अभी मुकम्मल नहीं हुआ। उस काम को मुकम्मल होने में तकरीबन महीना और से लेके 2 महीने लगेंगे, मुकम्मल हो जाएगा। तो हमने इस हवाले से टाउन चेयरमैन से भी बात की है, हमारी बातचीत होती रहती है। तो उनका कहना ये है कि मानसून का मौसम है और सुई सदरन गैस की जानिब से लाइनें डालने का काम अभी जारी। अगर हम अभी रोडें बना देते हैं तो ये दोबारा ये उन जगहों को काट देंगे या मानसून की वजह से जो जमीन लाइनें डाली गई है जिनकी भराई हुई है उस जमीन पे जब पानी गिरेगा तो जमीन बैठ जाएगी और सड़कें टूट जाएंगी। तो हम ये सड़कें बना देंगे। लेकिन सबसे बड़ा जो यहाँ पर अहम सवाल है कि जमात इस्लामी के मसाइल हमें समझ में आते हैं, लेकिन जो पीपल्स पार्टी के बाकी टाउन है उन टाउनों में काम क्यों नहीं होता? 13 टाउन पीपल्स पार्टी के पास है, उनमें काम क्यों नहीं होता? चनेसर टाउन की हालत बहुत खराब है। औरंगी टाउन में अगर आप चली जाएं तो औरंगी टाउन में किस तरह लोग जिंदगी गुजार रहे हैं, वहां पर आप एक नजर जाके देखिए कि घर से बाहर वो पाँव रखते हैं तो किसी खड्डे में पाँव रखते हैं या कचरे में पाँव रखते हैं। आधे शहर में इस वक्त पानी की प्रॉब्लम है। पानी के जो चोरियां हो रही हैं किन इलाकों में हो रही हैं वो भी आप जाके देखें। नहीं, यही तो सारा मसला है ना, यही तो बहस हो रही है कि सब मसाइल से भी सब आगाह हैं, इन मसाइल को क्यों कर हल नहीं किया जा रहा, ये भी सबको पता है। किस मद में तमाम तर पैसा खर्च हो रहा है, करप्शन की नजर हो रहा है या कहाँ जा रहा है, ये भी सबको पता है। लेकिन जिनकी जिम्मेदारी बनती है वो आखिर क्यों आंखें और अपने कान बंद किए बैठे हैं? वो क्यों अपने इन जिम्मेदारियों से बरी जिम्मा खुद को समझते हैं? वो इसलिए बरी जुमा समझते हैं अपने आप को क्योंकि वो किसी से पूछने के लिए कोई राइट ही नहीं रखते। क्योंकि सिंध हुकूमत का काम है टाउन्स को मॉनिटर करना। सिंध हुकूमत टाउन्स को मॉनिटर कैसे करेगी? सिंध हुकूमत टाउन्स को फंड देगी तो टाउन्स काम करेंगे ना। फंड कराची में सिर्फ जो मिल रहा है चंदेसर टाउन को मिल रहा है, सोराबकोट टाउन को मिल रहा है, औरंगी टाउन को मिल रहा है, इन 4 गिनती के टाउन्स को मिल रहा है ना। जो जिला बस्ती के टाउन्स हैं उनको तो फंड मिलता ही नहीं है। गुलशन इकबाल में किसी किस्म का फंड नहीं दिया गया, जिना टाउन में किसी किस्म का कोई तरक्याती फंड नहीं दिया। इस वक्त जो 9 टाउन जमात इस्लामी के उनको सिर्फ ओजेटी की मद में फंड मिलता है, उसके अलावा कोई फंड नहीं मिलता। ओजेटी का जो फंड होता है वो तनख्वाह और पेंशन में ही पूरा हो जाता है। बाकी जो टाउन के अपने जराए हैं उन जराए से उनको जो आमदनी है उससे वो छोटा मोटा काम करते हैं। लेकिन जो असल टाउन है, जो पीपल्स पार्टी के पास टाउन है, उन टाउनों में जो काम नहीं हो रहा वो एक सवालिया निशान है। वो सईद गनी साहब को पूछना चाहिए कि भाई आपको जब फंड मिल रहा है तो फंड जा कहाँ रहा है, लग क्यों नहीं रहा? सबसे बड़ी बात यह है कि चनेसर टाउन में आप जाएं, चनेसर टाउन एक टाउन है पूरा, उसके आप जब अंदरूनी इलाकों में जाएंगे एक आध हल्का छोड़ने के बाद जो एक आध यूसी है उसको छोड़ दें आप, उसके अलावा जितनी यूसी है वहाँ पर जाके देखें ना हालत क्या है। सही, वहाँ पर सईद गनी के सगे भाई वहाँ के चेयरमैन है जी बिल्कुल फरहान गनी साहब। तो जब चिराग चले ही अंधेरा होगा तो हम पूरे शहर की बात कैसे करेंगे? सही। तो सिंध हुकूमत को सबसे पहले जो है बिल्कुल मुनसिफाना तौर पर तमाम टाउन्स को लेकर चलना पड़ेगा। इस शहर की बहाली के लिए, इस शहर की तामीर और तरक्की के लिए सिंध हुकूमत को चाहिए कि एक जामे पॉलिसी बनाए और तमाम सियासी इख्तलाफात को बालाए ताक रखे और बालाए ताक रख के जो है तमाम टाउन्सों को फंड फराहम करे ताकि वो लोग अपना काम अच्छे तौर पर अदा कर सके। सही। क्योंकि अगर जब तक सिंध गवर्नमेंट ये नहीं करी, देखें कराची की शहरी 20 साल से सफर कर रहे हैं, मुश्किलात का शिकार है। यहाँ पर ना अच्छी इलाज की सहूलत मौजूद है, ना आमदो रफ्त के लिए अच्छे रास्ते मुयस्सर है, ना पीने के लिए पानी मुयस्सर है, ना यहाँ के लोगों को रोजगार मुयस्सर है। लोग बहुत परेशान है। अब लोग देखते हैं मेयर कराची की तरफ, तो मेयर कराची ने भी मजबूरन ये और मेयर कराची देख रहे हैं वजीर बल्दियात की तरफ, क्योंकि उनके पास मेयर कराची देखते हैं वजीर बल्दियात की तरफ। वजीर बल्दियात किसी सूरत में सही, ठीक, बहुत शुक्रिया। फरीद आलम साहब हमारे साथ मौजूद थे, रिजवान खान ज़्यादा भी स्टूडियोज में हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी कुछ मजीद गुफ्तगू करेंगे, लेकिन एक ब्रेक लेंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहेंगे। ब्रेक पे जाने से कबल कुछ हम बात कर रहे थे कराची की टूटी हुई सड़कों की सूरत हाल के हवाले से, रोड कटिंग के उस फंड के हवाले से जिसकी तहकीकात के लिए मेयर कराची ने वज़ीर बल्दियात को खत लिखा है। कुछ बात करेंगे इस वक्त मुहर्रमुल हराम की मुनासबत से, और जिस तरह हमने जिक्र किया था कि बरसात का मौसम है, मानसून के मजीद 2 स्पेल्स अभी कराची में बरसना है। पहले स्पेल में हमने देखा कि नालों की वजह से चूंकि नाले साफ नहीं हुए, ओवरफ्लो की सूरत हाल हमें रोनुमा होती हुई नजर आई, और खास करके वो बड़े नाले जो कि हर 3 से 6 माह बाद सफाई होनी चाहिए लेकिन
ان میں یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ سال ہر سال بھی صفائی نہیں ہوتی، اور اگر ہو بھی جاتی ہے تو نالوں کا تمام تر ملبہ نکال کر اس کے ارد گرد ہی واپس ڈال دیا جاتا ہے، جو واپس نالوں میں جا کر اس کو چوک کرنے کا سبب بنتا ہے۔ تو محرم کی اس دنوں میں، برسات کے دنوں میں کیا خاص ارینجمنٹس کیے گئے ہیں اور کیا تمام تر اس حوالے سے صورتحال، اس پر کچھ بات چیت کریں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں شہزاد قادری، پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں اور چیئرمین ہیں سالڈ ویسٹ کمیٹی بلدیہ کے۔ بہت شکریہ شہزاد صاحب، آپ نے وقت دیا۔ یہ بتا دیجئے کہ برسات کا موسم ہے، محرم الحرام کے اس وقت خاص ایام ہے کہ یہ وہ 10 دن ہے کہ جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ خصوصی انتظامات ہر سال بلدیاتی حکومت کی جانب سے تمام تر ٹاؤنز میں کیے جاتے ہیں، لیکن جو موجودہ صورتحال اس وقت ہمیں شہر کی نظر آ رہی ہے کہ جی سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں، نالے اوور فلو کر رہے ہیں، بارشوں کا پانی کھڑا ہے، مزید بارشیں ہونی ہیں، ان حالات میں کس طرح کے ارینجمنٹس کیے گئے ہیں؟ بہت شکریہ آپ کا میٹرو ون کا کہ آپ نے محرم الحرام کے حوالے سے گفتگو کرنے کا موقع فراہم کیا۔ بلدیہ ٹاؤن کے اندر اس وقت رین ایمرجنسی کے حوالے سے ہمارے انتظامات جو ہے ہر سال کی طرح اس سال بھی جو ہے جاری و ساری ہیں، اور محرم الحرام جو ہے ہماری تقریباً پورے بلدیہ ٹاؤن کے اندر ہماری 13 امام بارگاہیں ہیں، اور 13 امام بارگاہ میں سے تقریباً 5 امام بارگاہ کے جو روڈ اور امام بارگاہیں ہیں اس وقت پیور بلاک کا کام وہاں پر جاری و ساری ہے۔ اچھا جی، اچھا، محرم الحرام کے حوالے سے یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جی امام بارگاہوں کے اطراف تمام تر کاموں کا سلسلہ جاری ہے، لیکن خاص کر کے جو ہم دیکھتے ہیں کہ بلدیہ ٹاؤن کی اگر بات کریں یا اس علاقے کی بات کریں تو یہاں پر جو مین لوگوں کو ایشوز فیس کرنے پڑتے ہیں وہ تو ایک غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ، طویل لوڈ شیڈنگ، اور پھر پانی کا بحران جو ہے، تو اس کے لیے کیا کچھ خاص انتظامات، کوئی خاص ہدایات دی گئی ہیں کہ زیادہ لوڈ شیڈنگ نہ کی جائے، یا گھروں میں پانی کا ایشو ہے اس کو جلد ریزالو کیا جائے؟ جی، بلدیہ ٹاؤن میں ہمارے محرم الحرام کے حوالے سے مختلف ڈے بائی ڈے میٹنگز ہوتی ہیں، اور اس کے اندر کے ایس سی کے لوگ، کے الیکٹرک کے لوگ اور پانی کے واٹر بورڈ کے ایکسین جو ہے موجود ہوتے ہیں۔ پچھلی دفعہ بھی کے الیکٹرک کے تو یہ کہوں گا کہ پچھلی دفعہ کے الیکٹرک نے 9 اور 10 کو بھی لوڈ شیڈنگ کی تھی۔ اس دفعہ انہوں نے میک شور کرایا ہے کہ ہم 7، 8، 9، 10 کو جو ہے جہاں جہاں جلوس اور امام بارگاہیں ہیں، جہاں پر جو پروگرامات ہوتے ہیں، مجالس ہوتی ہیں، اذا خانے ہیں، وہاں پر ہم میک شور کرایا ہے انہوں نے کہ لوڈ شیڈنگ نہیں کریں گے۔ اور جہاں تک پانی کا مسئلہ رہا تو پانی کا تو بلدیہ ٹاؤن کا ایک دیرینہ مسئلہ ہے، جو سی ایم سندھ اور میئر کراچی کی جانب سے یہاں پر ایک بہت بڑی کینال جو ہے وہ 14 اگست کو انشاءاللہ اس کا افتتاح ہوگا، جس افتتاح کے بعد جو ہے بلدیہ ٹاؤن کے اندر تقریباً 60-70% جو پانی کی قلت کا مسئلہ ہے وہ انشاءاللہ حل ہوگا۔ صحیح، رضوان خانزادہ بھی ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہے، ان کی طرف بھی ہم جانا چاہیں گے۔ رضوان صاحب، کیا دیکھتے ہیں آپ کے نالوں کی صفائی تو ہوئی نہیں ہے؟ پہلے اسپیل میں ہم نے دیکھا کہ جی کس طرح سے اوور فلو کیا نالوں نے، اور پانی نالوں میں جانے کے بجائے، نکاسی آب نالوں میں ہونے کے بجائے الٹا نالوں سے پانی باہر آ رہا تھا۔ اب محرم الحرام کے دن ہے، سیکنڈ اسپیل سر کے اوپر کھڑا ہے، ان دنوں میں عاشور بھی آ جائے گا، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ شہر کی حالت ناگفتہ نہ ہو سکے گی؟ دیکھیں جی، یہ بلدیہ ٹاؤن ڈسٹرکٹ کیماڑی میں آتا ہے، NA 242 اور 243۔ پاکستان پیپلز پارٹی یہاں پر زمانے سے ٹاؤن چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی کے بنتے رہے، کبھی یہ ماڑی پور ٹاؤن بن جاتا ہے، کبھی یہ ڈسٹرکٹ کیماڑی بن جاتا ہے۔ ہم بات کرتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی 17 سالہ گورنمنٹ کی۔ نالے صفائی نہیں ہوئے، آپ کہہ رہی ہیں صفائی نہیں ہو رہے، لیکن مجھے تو یقین آ رہا ہے کہ کاغذوں میں صاف ہو چکے ہیں یہ۔ اچھا، کاغذوں میں جنگل کٹائی بھی ہوتی ہے، کاغذوں کے اندر نالے بھی صاف ہوتے ہیں۔ یہ 11 نالے ہیں کراچی کے، بڑے چھوٹے موٹے نالے تو میرا خیال ہے کوئی 46 بنتے ہیں۔ اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ جی پودے بھی لگائے جاتے ہیں، کروڑوں کے پودے ہر ٹاؤن میں کاغذوں میں لگا دیے جاتے ہیں۔ ہر چیز ہو رہی ہے، پانی بھی ہو گیا، پیور بلاک بھی لگ گئے، بجلی بھی آ رہی ہے، اور نلکے کے اندر پانی بھی آ رہا ہے۔ اور یہاں سے ایم این اے بھی پیپلز پارٹی کے تھے، ابھی ایم پی بھی پیپلز پارٹی کے ہیں، چیئرمین بھی پیپلز پارٹی کے ہیں، لیکن بلدیہ ٹاؤن کے اندر پانی نہیں ہے۔ اور لوڈ شیڈنگ کہ محرم کے 10 اور 9 محرم کو لوڈ شیڈنگ نہیں ہوگی، یہ ہمارے لیے عید کا دن ہوگا کراچی والوں کے لیے نا۔ ہم بل بھی پے کرتے ہیں، ہمارے سے سارے بل اس شہر کے لوگوں سے KSC لے لیتی ہے، لیکن کتنی خوشی کی بات ہے کہ جی ایک دن لوڈ شیڈنگ نہیں ہوگی۔ جیسے وہ ایک تھا نا، میرے گاؤں میں بجلی آئی ہے، تو وہ والا حساب کتاب ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے جو بدلہ لیا ہے اس کراچی سے، میں نہیں سمجھتا، حالانکہ زرداری صاحب نے لیاری سے پہلا الیکشن لڑا، اس کراچی نے پاکستان پیپلز پارٹی کو عزت دی۔
ویسے تو یہ 47 میں ہار چکے ہیں, 47 سے جیتے ہوئے ہیں یہ لوگ, کیماڑی کی سیٹ بھی آ رہے, بلدیہ سے مصطفیٰ کمال صاحب ہیں, وزیر صحت ہیں, جہاں سے یہ شہزاد قادری صاحب بات کر رہے ہیں یہ بلدیہ NA 242 ہے, اور مجھے بھی یہیں سے پارٹی نے ٹکٹ دیا تھا اس وقت تو, لیکن مصطفیٰ کمال صاحب وزیر صحت ہیں, پورے پاکستان کے وزیر صحت, لیکن وہ اپنے بلدیہ کے اندر ایک کیمپ نہیں لگا سکے صحت کے حوالے سے. صرف ان کو پولیو پلانی ہے. ہم پانی سے مر رہے ہیں, ہم بھوک سے مر رہے ہیں, ہم روزگار سے مر رہے ہیں, ہم ڈمپر کے نیچے آ کے مر رہے ہیں, ہم اسکوٹروں سے ایکسیڈنٹ ہو رہا ہے, ہمارے پاس تعلیم نہیں ہے, خوراک نہیں ہے, لیکن 2 پولیس والے لے کے پولیو لازمی پینی ہے. یعنی ہمارے بچوں سے, ہماری قوم سے اتنی محبت ہے کہ 2 گن مین ساتھ لے کے انہوں نے ہم کو پولیو پلانی ہے, کہیں یہ مر نہ جائیں, پانی پی کے پہلے مر جائیں, ٹرک کے نیچے آ کے مر جائیں, بھوک سے مر جائیں, روزگار سے مر جائیں, لیکن یہ پولیو کے بغیر نہیں مرنے چاہیے. یہ تو ان کا ایک انصاف ہے. مصطفیٰ کمال صاحب کو پانی بھی لانا چاہیے بلدیہ سے, اور جنہوں نے مصطفیٰ کمال صاحب کو MNA بنایا, جنہوں نے ان کو وزیر صحت بنایا, یہ ان کے لیے سوالیہ نشان ہے کہ وہ اپنے علاقے میں پانی نہیں لا سکے. ایک وزیر صحت ہے. میں تو یہ کہتا ہوں کہ مصطفیٰ کمال صاحب کو صرف اور صرف پورے پاکستان کی وزیر صحت کو چھوڑ دیں. آپ نے کچھ نہیں کرنا. 12 سال MQM کے پاس یہ گورنمنٹ رہی, IT رہی, تعلیم رہے, کچھ نہیں کیا انہوں نے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ اس شہر کو اگر برباد کیا ہے تو وہ MQM نے کیا ہے. اب MQM کی پالیسیوں کو ماشاءاللہ سے پیپلز پارٹی والوں نے ایڈاپٹ کر لیا. اچھا, جس پہ خود تنقید کرتے تھے پہلے وہ چائنا کٹنگ MQM کرتی تھی, اب چائنا کٹنگ سے لے کے یہ جرمن کٹنگ, فلاں کٹنگ, ساؤتھ افریقہ کٹنگ, ساری پیپلز پارٹی نے شروع کر دی. اور ساری پیپلز پارٹی نے اپنے وزیروں کو, مشیروں کو, بھائیوں کو ٹاؤن چیئرمین لگا دیا. پھر ان بھائیوں نے کیا کیا, گاؤں سے TMO بلا لیے, DTO بلا لیے, ETO بلا لیے, انجینئر بلا لیے, DTO پارک لگا دیے. کوئی آدمی آپ کو ٹاؤن میں شاید کراچی کا رہنے والا ایک کا دکا ملے گا, ورنہ کوئی سکر, لاڑکانہ, کشمور وہاں سے آیا ہوا ہے. اس کو کیا لاچار ہے, اگر بہت زیادہ رہتا ہے تو وہ ڈیفنس میں چلا جاتا ہے. اسے کیا پرواہ ڈسٹرکٹ کیماڑی کی, بلدیہ کی, بابا بیٹ میں پانی ہے کہ نہیں ہے, ماڑی پور میں پانی ہے کہ نہیں ہے, کیچڑ ہے, گٹر ہے, لائٹ ہے کہ نہیں ہے, پول نہیں ہے. آپ دیکھ لیں کراچی بندرگاہ, کراچی بندرگاہ وہ بندرگاہ ہے جو پورے پاکستان کو پالتی ہے. آپ میرے ساتھ کیمرہ لیں اور اس روڈ پہ نیٹی جیٹی برج سے لے کے آپ کیماڑی جہاں سے وہ بوٹ چلتی ہیں, آپ وہاں تک چلے جائیں, کوئی اسٹریٹ لائٹ آن نہیں ہے, روڈ ٹوٹے ہوئے ہیں, پانی بھرے ہوئے ہیں, گٹر ابل رہے ہیں. جہاں پر پوری دنیا کا آج ایک امریکن شپ لگا ہوا وہاں پر. ان کے الفاظ اگر میں آپ کو سنا دوں تو آپ کو خودکشی آ جائے, خودکشی کر لیں, اپنے آپ کو آپ پھندا لگا دیں. وزیر اعلیٰ صاحب, آج جو امریکن شپ لگا ہوا ہے کراچی بندرگاہ پر, اس نے جو آج الفاظ مجھے بولے ہیں اس امریکن نے, تو آپ کو اگر میں سناؤں تو آپ کو خودکشی ہو جائے. آپ پھندا لگا لیں اگر غیرت ہے آپ کو تو, کہ آپ کے روڈ کا یہ حال ہے, آپ کے صوبے کا یہ حال ہے, آپ کے شہر کا یہ حال ہے, آپ کی گلیوں کا یہ حال ہے. آپ کو شرم نہیں آتی, غیرت نہیں آتی, ڈوب کے نہیں مرتے آپ, کہ آپ کو دنیا نقشہ دکھا رہی ہے, غیر ملکی لوگ نقشہ دکھا رہے ہیں. وہ ایک امریکن عورت آئی تھی ایک بچے کے پیچھے بھاگ کر یہاں پر, تو اس نے کیا کہا تھا, نہ روڈ ہے, نہ سڑک ہے, نہ خوراک ہے, نہ پانی ہے, نہ نوکری ہے, نہ روزگار ہے. اس کراچی کو آپ نے دیا کیا ہے؟ پھر کہتے ہیں ہمارا کراچی مرسو مرسو, کراچی نہ ڈیسو. شہزاد صاحب یہ بتا دیجئے کہ اس وقت موسم برسات کا ہے, مونسون کے مزید 2 اسپیل برسنے ہیں ابھی شہر میں, کیا ایمرجنسی پلان موجود ہے؟ بلدیہ ٹاؤن میں اس وقت جو حالات نظر آتے ہیں محرم الحرام کے دوران, اگر تیز بارش ہو گئی, زیادہ بارش کے بعد زیادہ پانی آ گیا, تو کس طرح کے انتظامات کیے گئے؟ جی بالکل, بلدیہ ٹاؤن کے اندر تو جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ جو رین ایمرجنسی کے انتظامات ہر سال اس دفعہ نالوں کی صفائی بارش سے قبل از وقت ہوئی ہے, اور جس طرح ہمارے خانزادہ صاحب نے کہا کہ بلدیہ ٹاؤن کے اندر پانی کی قلت ہے, تو میرے بھائی کو میں یہ بتاتا چلوں کہ 2018 کے اندر جب فیصل واڈا یہاں سے MNA منتخب ہوئے تھے, وہ پانی کے وزیر تھے, اور 2021 تک وہ وزیر رہے. انہوں نے پانی کی 3 انچ کی لائن بھی یہاں پر بلدیہ ٹاؤن کے اندر نہیں ڈالی, جبکہ سابقہ ادوار کے اندر یہاں پر 30 سالہ 25 سالہ. شہزاد قادری صاحب معذرت کے ساتھ آپ کی بات کاٹ رہا ہوں. دیکھیں شہزاد قادری صاحب, وہ فیصل واڈا, سن لیں فیصل واڈا صاحب نے جو کام کیا نا 2018 میں,
فیصل واڈا فیصل بتا دوں میں ان کی حمایت کر رہا ہوں نہیں میں ان کی حمایت کر رہا ہوں کہ فیصل واڈا صاحب جیسے ہی لوگوں نے عمران خان ان کی وجہ سے جیل میں ہیں، جو لوگوں نے یہ دھوکہ دیا، یہ کام نہیں کیا، بالکل میں آپ سے ایگری کرتا ہوں کہ فیصل واڈا نے کچھ نہیں کیا، اسی لیے وہ ایسے حالات کے اندر پیدا ہوئے کہ ان لوگوں نے آ کر برباد کیا کراچی کو، ٹکٹ لیا، جیتے اور بھاگ گئے۔ میں تو تحقیقات کا مطالبہ کرتا ہوں کہ فیصل واڈا کو جو بلدیہ کا فنڈ ملا اس کی تحقیقات کی جائے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے بلدیہ ٹاؤن کے اندر 2018 سے پہلے نہ ایم این اے تھا نہ ایم پی اے تھا۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے 2018 کے اندر بلدیہ ٹاؤن کو 48 کروڑ روپے کی لائن دی 2018 میں، جب ان کا نہ یہاں ایم این اے تھا نہ ایم پی اے تھا، اور 8.5 ارب روپے کے ضلع ویسٹ کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی نے سندھ کی اے ڈی پی کی اسکیم کے ذریعے کام کرا ہے، جس کے اندر کیماڑی تھا، سائٹ ٹاؤن تھا، بلدیہ ٹاؤن تھا۔ تو ایسا نہیں ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جہاں سے ان کا مینڈیٹ یا ایم این اے یا ایم پی اے نہیں ہوتا ہے تو وہ کام نہیں کراتی۔ آپ تاریخ دیکھیں، آپ ماضی کے اندر جائیں، ایم پی ایم کے ادوار میں 30 سالہ دور کے اندر آج بھی بلدیہ ٹاؤن کے اندر عوام پانی کو ترس رہی ہے۔ آپ آج بھی روڈ اگر خستہ حال ہے تو یہ ایم پی ایم کی ذمہ داری تھی جو 30 سال دور کے اندر وہ یہاں منتخب رہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے 2015 سے 2025 تک کے میں بے شمار آپ کو لا تعداد ترقیاتی کام دکھا دوں گا۔ آج بلدیہ ٹاؤن کے اندر 63 بیڈ کا ہاسپٹل پاکستان پیپلز پارٹی نے دیا۔ یہی پاکستان پیپلز پارٹی تھی جس کا ایم این اے اور ایم پی یہاں سے منتخب نہیں تھا، آج ہے بلدیہ ٹاؤن کے اندر۔ آج پی ایس 112 کے اندر آصف موسیٰ ایم پی ہے، لیاقت آسکانی ضلع کیماڑی کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی کا ایم پی ہے۔ یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ 2018 کے بعد جب آپ کو اس ٹاؤن کا اختیار ملا تو پاکستان پیپلز پارٹی نے علاقے کی عوام کو سہولیات فراہم کرنے کے لیے جس حد تک ممکن ہو سکا وہ اقدامات کیے ہیں۔ بہت شکریہ۔ اس سے قبل بھی جب یہاں پر بلدیہ ٹاؤن کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی کا چیئرمین نہیں تھا، 2015 کے اندر بھی، 2018 کے اندر بھی، 2021 کے اندر بھی، 2024 کے اندر بھی اے ڈی پی اسکیم سے بلدیہ ٹاؤن کی عوام کے لیے بنیادی مسائل حل کیے گئے، کیونکہ یہاں پر بلدیاتی مسائل اتنے ہیں کہ وہ 80-70% تک حل کیے ہیں۔ یہ تو منتخب لوگوں کا کام ہوتا ہے۔ آج پاکستان پیپلز پارٹی کے ایم این اے یہاں پر نہیں ہے، یہاں مصطفیٰ کمال صاحب ہیں جو آج 3 انچ 4 انچ کی لائن بھی نہیں لائے، یہاں انہوں نے میڈیکل کیمپ نہیں لگایا، جو ان کی فیڈرل منسٹر ہیں وہ 2018 میں بلدیہ کی یہ تاریخ رہی ہے۔ فیصل واڈا 2-3 سال یہاں پر وزیر رہے پانی کے، انہوں نے 1-2 انچ کی لائن نہیں لگائی۔ صحیح، یعنی یہ ٹاؤن کی بدقسمتی رہی کہ چاہے ایم کیو ایم ہو یا پاکستان تحریک انصاف ہو، ٹاؤن کی عوام کو سہولیات فراہم کرنے میں ناکام رہے، لیکن پیپلز پارٹی نے ہر ممکن حد تک شہریوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے اقدامات ضرور کیے ہیں۔ بہت شکریہ شہزاد قادری صاحب، چیئرمین تھے سالڈ ویسٹ کمیٹی بلدیہ کے، اور ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں رضوان خان زادہ موجود تھے، سابق نائب صدر ہیں پاکستان تحریک انصاف سندھ کے۔ کچھ ہم نے بات چیت کی کراچی کی موجودہ صورتحال جس ابتری کا شکار ہے، اور مزید دن بدن یہ صورتحال ابتر سے ابتر ہوتی چلی جا رہی ہے، کہاں جا کر رکے گی؟ کیا اس سے بھی کوئی برا حال ہوگا جو کراچی والے دیکھ سکیں گے؟ آنے والے وقت میں ہم اس پہ کچھ مزید بات کریں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔